الحمد لله فالق الإصباح وجعل الليل سكنا والشمس والقمر حسبانا ذلك تقدير العزيز العليم وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له كما أمر خلق الليل والنهار والشمس والقمر وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبد الله ورسوله فاللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه والتابعين أما بعد فأوصيكم عباد الله ونفسي بتقوى الله تعالى وطاعته والتدبر في قولي إن في اختلاف الليل والنهار وما خلق الله في السماوات والأرض لآيات لقوم يتقون اتقوه سبحانه وتفكروا في عظيم خلقه وما أودع في هذا الكون من بديع صنع أفلاك ومجرات وحقائق بأرقام مبهرة تذهل عقول المتفكرين وتدهش ألباب المتأملين ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك بزرگان محترم برادران عزيز از جمعی کی اس نشست کا موضوع یہ اللہ سبحانہ و تعالی کی قدرت کی عظیم نشانی میں سے ایک نشانی چاند سے متعلق ہے کہ یہ چاند وہ مخلوق ہے جو اللہ سبحانہ و تعالی کی ایک عظیم نشانی ہے اور یہ وہ مخلوق ہے جو اللہ کے ہاتھ ایک درجہ رکھتی ہے اور یہ اللہ سبحانہ و تعالی کی کامل قدرت اور بالغ علم و حکمت پر دلالت کرنے والی ہے چنانچہ اللہ سبحانہ و تعالی نے اس چاند کی اہمیت کے پیش نظر قرآن کریم کی ایک سورت کا نام اس کے نام پر رکھا ہے اور کم از کم قرآن کریم میں 28 جگہ اس چاند کا ذکر کیا ہے اور پھر نہ صرف یہ کہ چاند کا ذکر کیا ہے بلکہ چاند کی قسم بھی کھائی ہے تاکہ لوگوں کو اس کی اہمیت کے بارے میں پتہ چلے چنانچہ قرآن کریم میں ارشاد ہے کہ کلا والقمر اگر ہو اور قسم ہے چاند کی اسی طرح ایک دوسری جگہ ارشاد ہے کہ والقمر اذا اتسق اور قسم ہے چاند کی جب وہ غروب ہو جائے اسی طرح یہ چاند ہے جو آسمانی دنیا پر آویزہ ہوتا ہے اور اللہ سبحانہ و تعالی نے اس چاند کو سراپی نور بنایا ہے چنانچہ قرآن کریم میں ارشاد ہے کہ هو الذی جعل الشمس ضیاء والقمر نورا کہ اللہ وہ ذات ہے جس نے سورج کو سراپی روشنی بنایا اور چاند کو سراپی نور بنایا اور پھر اللہ سبحانہ و تعالی نے اس چاند کو لوگوں کے لیے مسخر بنایا ہے لوگوں کے کام پر لگایا ہے چنانچہ قرآن کریم میں ارشاد ہے کہ وَسَخَّرَ الشَّمْسَ وَالْقَمَرَ كُلٌّ يَجْرِي لِأَجَلٍ مُّسَمًّى کہ اللہ سبحانہ و تعالی نے سورج اور چاند کو لوگوں کے لیے مسخر بنایا ہے اور ان میں سے ہر ایک معین میعاد کے لیے روا دوا ہے اور یہ ایک محکم اور مضبوط نظام کے تحت ہے چنانچہ الشمس ينبغي لها ان تدرك القمر ولا الليل سابق النهار وكل في فلك يسبحون نہیں تو سورج چاند کو پا سکتا ہے اور نہ ہی رات دن سے پہلے آ سکتی ہے اور ان میں سے ہر ایک اپنے مدار میں تیر رہا ہے تو نہ تو چاند اب اس نظام سے آگے پیچھے ہو سکتا ہے نہیں ایسا ہو سکتا ہے کہ چاند اپنے متعلقہ وقت سے پہلے نکل آئے یا اپنے متعلقہ وقت سے پہلے غروب ہو جائے بلکہ ان کے لیے اللہ سبحانہ و تعالی نے ایک وقت مقرر کیا ہے اگر یہ چاند اپنے مدار سے نکلے یا اپنے راستے کو چھوڑے تو اس وقت یا یہ زمین سے زیادہ قریب آ جائے تو اس وقت کیا حالت ہوگی چنانچہ یہی وجہ ہے کہ اللہ سبحانہ و تعالی نے اس کو اپنے حکمت اور علم سے ایک مدار میں مقید بنایا ہے اور قرآن کریم میں ارشاد ہے کہ هذا خلق اللہ یہ اللہ تعالی کی پیدائش ہے اور پھر اس چاند کی پیدائش سے متعلق قرآن کریم میں ارشاد ہے کہ عدد السنین والحساب کہ اس چاند کے ذریعے تاکہ تم سالوں کو اور اپنے حساب و کتاب کو سمجھ لو
یہ چاند کی اہمیت ہے کہ یہ اپنے پروردگار کے سامنے اپنے عظم خلقت کے باوجود ہمہ وقت اطاعت گزار اور سر بسجود رہتا ہے اور اپنی شان کے مطابق اللہ کی حمد و ثنا بیان کرتا ہے۔ چنانچہ قرآن کریم میں ارشاد ہے کہ أَلَمْ تَرَ أَنَّ اللَّهَ يَسْجُدُ لَهُ مَنْ فِي السَّمَاوَاتِ وَمَنْ فِي الْأَرْضِ وَالشَّمْسُ وَالْقَمَرُ، کہ کیا تو نہیں جانتا کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے لیے جو مخلوقات زمین و آسمان میں ہے سب ان کے سامنے سجدہ ریز ہوتے ہیں اور چاند اور سورج بھی۔ تو اللہ کے ان نشانیوں میں غور و فکر کرو کہ یہ چاند جیسی عظیم نشانی ہے لیکن یہ اپنے وجود کی خلقت کے باوجود اللہ کے سامنے سر بسجود رہتا ہے اور اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے اس چاند سے ہمارے عبادات کو متعلق بنایا ہے۔ چنانچہ چاند دیکھنے سے روزے کی ابتدا ہوتی ہے اور چاند دیکھنے پر روزے کا اختتام ہوتا ہے، جیسا کہ حدیث شریف میں ہے کہ صوموا لرؤیته وافطروا لرؤیته، کہ روزہ رکھو جب چاند دکھائی دے اور افطار کرو یعنی عید کا اعلان کرو جب چاند دکھائی دے۔ اسی طرح یہ چاند کی نماز کے جب اس کو گرن لگ جائے تو اس وقت کسوف کی نماز پڑھی جاتی ہے اور ایام بیز یعنی 13-14-15 تاریخ کو یہ چاند کامل بدر کی صورت میں بن جاتا ہے کہ جن ایام میں جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمارے لیے روزے کو مسنون فرمایا اور اسی چاند کی وجہ سے لوگ اپنے زکوٰۃ کے اوقات کو متعین کرتے ہیں اور اسی چاند کی وجہ سے حج کے مہینے معلوم ہوتے ہیں۔ چنانچہ قرآن کریم میں ارشاد ہے کہ یسألونک عن الأهلة، کہ اے حبیب لوگ آپ سے اس چاند کی جو شروع کی پیدائش سے ان سے متعلق سوال کرتے ہیں۔ قل ہی مواقیت للناس والحج، تو آپ فرمائیے کہ یہ لوگوں کے لیے اوقات معلوم کرنے کا ذریعہ ہے اور حج کی معلومات کا ذریعہ ہے۔ تو جو لوگ غور و فکر کرتے ہیں تو وہ چاند کے ان تغیر اور تبدل میں غور و فکر کریں کہ کس طرح چاند جب شروع میں نکلتا ہے تو باریک سا ہوتا ہے پھر کامل ہو جاتا ہے، تو یہ نقص اور کمال اور یہ ایک حالت سے دوسری کی طرف تصرف ہے، جو کہ قرآن میں یوں ارشاد ہے کہ وَالْقَمَرَ قَدَّرْنَاهُ مَنَازِلَ حَتَّى عَادَ كَالْعُرْجُونِ الْقَدِيمِ، کہ ہم نے چاند کو کے لیے مختلف مراحل مقدر کر دیے ہیں یہاں تک کہ چاند کھجور کی باریک ٹہنی کی طرح واپس لوٹ کر آتا ہے۔ تو یہی حالت ایک انسان کی زندگی کی بھی ہے کہ جس طرح چاند شروع میں باریک اور ضعیف ہوتا ہے پھر وہ کامل ہو جاتا ہے پھر آخر میں دوبارہ باریک بن جاتا ہے، تو یہی انسانی زندگی بھی ہے کہ جب انسان کی پیدائش ہوتی ہے تو وہ چھوٹا ہوتا ہے اور ضعیف ہوتا ہے اور کمزور ہوتا ہے، پھر اس کے بعد جوانی آ جاتی ہے جس کی وجہ سے وہ طاقتور ہوتا ہے اور پھر آخر میں بڑھاپا آ جاتا ہے جس کی وجہ سے وہ دوبارہ ضعیف اور کمزور ہو جاتا ہے۔ تو یہی حالت ہے انسان کی، انسان کو چاند کو دیکھ کر اپنی زندگی میں غور و فکر کرنی چاہیے اور چاند کے دیکھتے وقت حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی اس دعا کا اہتمام کرنا چاہیے کہ اللہم اہلہ علینا بالامن والایمان والسلامة والاسلام والتوفیق لما تحب وترضى ربنا وربك اللہ۔ اسی طرح یہ چاند جب غروب ہو جائے اور اندھیرا پھیل جائے تو اس وقت اس کے شر سے یعنی اس اندھیرے کے شر سے پناہ مانگے، چنانچہ اس کے غروب کے وقت شیاطین پھیل جاتے ہیں اور حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ سے فرمایا کہ استعیذی باللہ من شر ہذا، کہ جب یہ چاند غروب ہو جاتا ہے اور اندھیرا پھیل جاتا ہے تو اس وقت کی شر سے اس کی پناہ مانگو۔ فإن هذا هو الغاسق إذا وقب، کہ یہی وہ ہے کہ جو سورۃ الفلق میں ذکر ہے کہ جب یہ غائب ہو کر اندھیرا پھیل جائے تو اس وقت شیاطین کا غلبہ ہوتا ہے۔ تو اسی طرح یہ چاند ہے جو اللہ تعالیٰ کی قدرت اور اللہ تعالیٰ کی کمال حکمت پر دلالت کرنے والی ہے، اور آج کل یہ جو جدید علوم ہے وہ اس حد تک پہنچ چکے ہیں کہ وہ کونی جو
محبوب ہے، آسمانی فلکیاتی، اس میں جدید جدید ایجادات ہوتے ہیں، جدید جدید اکتشافات ہے۔ چنانچہ اس مملکت متحدہ عرب امارات نے بھی اس سلسلے میں بڑی تحقیق کی ہے، جو لوگوں کے عقول کو متحیر بنا دیتی ہے اور جو صاحب ایمان ہے ان کے ایمان میں مزید اضافہ کر دیتی ہے، اور انسان ان انکشافات کو دیکھ کر اور سن کر اس کا ایمان اللہ پر مضبوط ہو جاتا ہے، اور وہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی قدر و منزلت ان کے دلوں میں زیادہ پختہ ہو جاتی ہے۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے دعا ہے کہ وہ ہمیں اپنے شکر گزار بندوں میں شامل فرمائے اور ہمیں اپنے و جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی کامل اطاعت کی توفیق عطا فرمائے۔ اقول ما سمعتم واستغفر اللہ لی ولکم۔ الحمد لله الذي جعل في السماء بروجا وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا، والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد خير البشر من كان وجهه أحسن من القمر، وعلى آله وصحبه والتابعين الغرر۔ بزرگان محترم، چاند کی عظمت کی وجہ سے ایک انسان جب اس چاند کو دیکھتا ہے اور اس میں غور و فکر کرتا ہے تو اس کی وجہ سے ایک انسان کا ایمان اپنے پروردگار کے ساتھ مضبوط ہو جاتا ہے، اور جس وقت چاند اپنے کامل انتہا پر اور عروج پر ہوتا ہے اور اپنی جمال اور حسن کے ساتھ آخری درجے میں ہوتا ہے، تو وہ وقت ہمیں جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی اس خوشخبری کی یاد دلاتا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ان اول زمرۃ یدخلون الجنہ علی صورۃ القمر لیلۃ البدر، کہ جنت میں داخل ہونے والا جو سب سے پہلا گروہ ہوگا تو وہ چودھویں کی چاند کے صورت میں ان کے چہرے چمکتے ہوئے ہوں گے اور وہ ان حالت میں داخل ہوں گے۔ ثم الذین یلونہم، پھر اس کے بعد جو جنت میں دوسرا گروہ داخل ہوگا، علی اشد کوکب دری فی السماء اضاءۃ، تو ان کے چہرے اس ستارے کی طرح جو آسمان میں سب سے زیادہ چمکدار ہے، اس ستارے کی چمک کی طرح ان کے چہرے چمک رہے ہوں گے، اور وہ جنت میں داخل ہوں گے اور وہ اپنے پروردگار کی طرف شوق و عظمت کے ساتھ دیکھ رہے ہوں گے۔ چنانچہ قرآن کریم میں ارشاد ہے کہ وجوہ یومئذ ناظرۃ الی ربہا ناظرۃ، کہ اس روز بعد چہرے تر و تازہ اور شاداب ہوں گے اور اپنے پروردگار کی طرف دیکھ رہے ہوں گے۔ اسی طرح آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جنت میں رؤیت باری تعالی سے متعلق ارشاد فرمایا کہ انکم سترون ربکم کما ترون ھذا القمر، کہ تم جنت میں اپنے پروردگار کا اس طرح دیدار کرو گے جس طرح کہ تم چاند کو دیکھتے ہو۔ لا ترغمون فی رؤیتہ، اپنے پروردگار کے دیدار میں تمہیں کسی دشواری کا سامنا نہیں کرنا پڑے گا۔ اور یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس وقت ارشاد فرمایا کہ جب بعض صحابہ نے پوچھا کہ ہم جنت میں اللہ سبحانہ و تعالیٰ کا دیدار کس طرح کریں گے جبکہ وہاں تو تمام مخلوقات ہوگی، تو اس وقت وہ مخلوقات کے ہوتے ہوئے کس طرح دیدار کیا جائے گا، تو اللہ تو جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جس طرح دنیا میں تم چاند کو دیکھتے ہو تو دنیا میں تمام مخلوقات موجود ہے لیکن چاند ہر ایک کو دکھائی دیتا ہے، تو اسی طرح جنت میں بھی اللہ سبحانہ و تعالیٰ کا دیدار ہر ایک کو وضاحت اور بغیر دشواری کے نصیب ہوگا۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے دعا ہے کہ وہ ہمیں بھی یہ نصیب فرمائے اور ہمیں اپنے کامل اطاعت کی توفیق عطا فرمائے۔ ھذا وصلی اللہم وسلم وبارک علی سیدنا ونبینا محمد خاتم المرسلین وعلى آله وصحبه أجمعين، وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر الصحابة الأكرمين، اللهم يا من ملأت هذا الكون ببراهين وحدانيتك ودلائل قدرتك من كواكب وأقمار
ونجوم وأفلاك، اجعلنا بك مؤمنين لك عابدين وفي عظيم خلقك متأملين. يا ربنا يا الله يا من خضعت لقدرته السماوات وخرت لعظمته المجرات وسبحته جميع الكائنات، اللهم إنا ندعوك بأسمائك الحسنى وصفاتك العلى أن تكرم بأوفى الثواب وأجزل وأحسن الجزاء وأعظم من بنى هذا المسجد ابتغاء وجهك ولمن عمره بعبادتك وذكرك طلبا لمرضاتك والفوز بجناتك. اللهم أدم على دولة الإمارات الأمان والاستقرار والرقي والازدهار، واصرف عنها شر الأشرار يا عزيز يا قهار، وعم اللهم العالم بالرحمة والسلام والمحبة والمتبنان. اللهم وفق رئيس الدولة الشيخ محمد بن زايد ونوابه وإخوانه حكام الإمارات وولي عهده الأمين لما تحبه وترضى. اللهم ارحم الشيخ زايد والشيخ راشد والقادة المؤسسين والشيخ مكتوم والشيخ خليفة بن زايد، وأدخلهم بفضلك فسيح جناتك، واشمل شهداء الوطن برحمتك وغفرانك. اللهم اغفر لآبائنا وأمهاتنا، اللهم ارحم المسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، اللهم اسقنا الغيث ولا تجعلنا من القانطين، اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم اسقنا من بركات السماء وأنبت لنا من بركات الأرض يا أرحم الراحمين. ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون. وأقم الصلاة.